अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? अल्लाह का शुक्र है, ठीक ठाक है। मैं भी खैरियत से हूँ, उम्मीद है आप भी खैरियत से होंगे। हाँ जी, आज जो लाहौर में इलेक्शन हो रहा है, ये 5 तारीख को, परसों इतवार वाले दिन, हल्का 133, इसका जनाब आज कैंपेन का आखिरी दिन है। आज 12 बजे रात को कैंपेन ख़त्म होगी और उसमें दिलचस्प सूरत हाल पैदा हो गई है बड़ी। मैंने आपको बताया है कि पीटीआई वालों ने ये तय किया है कि चूंकि इधर जोर नून लीग का है, नून लीग नहीं जीतना है, तो उन्होंने कहा जी वो गिल जो पीपल्स पार्टी वाला है उसको जिताओ। तो ये इनका अंडरग्राउंड इत्तेहाद हुआ है, ठीक है, ये इनका इत्तेहाद हुआ है। बाकी हलके में हमने काफ़ी घूमे फिरे हैं, कल भी मैंने देखा है हलके में, उस दिन भी गया था, कल भी गया था। तो ये इधर जनाह अस्पताल से शुरू हो जाता है, जहाँ जनाह अस्पताल है ना, यहाँ से शुरू हो जाता है तो फिर ऐसे वो आगे तक चलता है। तो इसमें सूरत हाल ये है, अभी बल्कि बड़ी दिलचस्प हुई कल। इधर वो पीपल्स पार्टी के जो पंजाब के सदर हैं ना, राजा परवेज़ अशरफ या अशरफ परवेज़ राजा साहब, वो राजा, अच्छा जी, इसके वो लफ्ज़ कहना नहीं चाहता क्योंकि वो ज़्यादा अच्छी बुरी बात नहीं। राजा साहब तो उन्होंने जनाब प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और कहीं से एक कोई बंदा उठा के लाए हैं कोई कि ये जी नून लीग का है और उसकी बीवी भी ये नून लीग के जी टिकट लड़े थे या टिकट पे इलेक्शन लड़े थे, ये है वो है। तो ये जी पीपल्स पार्टी में शामिल हो गए। इतनी बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, साथ जनाब वो एमपीए 2-3 बैठे हुए थे और ये राजा परवेज़ अशरफ ने जो है ना ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की। जो ही प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो वो सहाफ़ी ने सवाल किया, उन्होंने कहा जी ये तो मुस्लिम लीग नून का है ही नहीं, ये तो पिछले इलेक्शन में भी यहाँ कोई इलेक्शन नहीं लड़ा, 18 का भी नहीं लड़ा, उससे पहले का कोई 13 का या 14 का या कोई ऐसी बात हो तो वो उधर ही उसकी चोरी पकड़ी गई। तो वो सारा सोशल मीडिया पे चल रहा है कि देखें जी राजा परवेज़ अशरफ हमारे वज़ीर आज़म भी रहे हैं। इतने मामूली से करके वो बहानेबाजी करके इनको इसी इलेक्शन कमीशन ने जुर्माना भी किया है कि तुम इधर क्यों कैंपेन कर रहे हो भाई। वैसे पता नहीं पीपल्स पार्टी ने ये इनको ये कैसे, वो जो पहले काम कर रहे थे कि जो अशरफ कायरा साहब, कमर जमान कायरा साहब बड़ा अच्छा काम कर रहे थे, बड़ा ठीक ठाक काम कर रहे थे। इनका ये कैलिबर ही नहीं है। ये जो राजा परवेज़ वज़ीर आज़म बना है तो इसको फिर सूबे में लगा दिया। ये तो यही है जैसे कोई प्राइम मिनिस्टर हो, वज़ीर आज़म हो और उसको फिर सूबे का जनाब गवर्नर या वज़ीर आला लगा दे। तो ये आम तौर पे रवायात यही हैं कि वो फिर बंदा सीट कबूल नहीं करता कि सर मैं वज़ीर आज़म रहा हूँ, मुझे आप एक सूबे में लगा रहे हैं। लेकिन वो सर पीपल्स पार्टी है ना, वो भागते चोर की लंगोटी सही इनके, क्योंकि इनका कोई वो यहाँ पे पंजाब में तो कुछ भी नहीं है, बल्कि हो सकता है बाद में ये पूरी तरदीद करके बिलावल भुट्टो को पंजाब का सदर बना दे कि यार ऐथे कम या आसिफ अली जरदारी साहब अल्लाह ताला उनको सेहत दे, उनको पंजाब का सदर बना दे कि ऐथे कम। इनको ये इतनी पड़ी हुई है। ये जो आए दिन कहते हैं ना हम पीडीएम में दोबारा शामिल होते हैं ये कोई पीडीएम के खैर खा नहीं है या कोई नून लीग के खैर खा नहीं है। ये चाहते हैं पंजाब में हमें कोई घास डाले, ये चाहते हैं। तो उन्होंने जनाब प्रेस कॉन्फ्रेंस में उधर ही उनकी बेइज्जती हो गई। उन्होंने कहा जी ये तो नून लीग का है ही नहीं, आप जिसको नून लीग का कह रहे हैं मियाँ बीवी बेग फलाना करके आप बता रहे हैं। तो ये हुआ है। दूसरा इनकी जो देखें कितनी पीपल्स पार्टी वालों ने भी मिन्नत की है तहरीक इंसाफ वालों की, लोकल क़यादत की, और हमारी इतलात के मुताबिक है कि इजाज़ चौधरी साहब तक को मिले हैं कि जनाब इधर हमें आप कर दें, हमारी हिमायत कर दें, ठीक है। तो पीपल्स पार्टी वालों ने रिक्वेस्ट की है और पीटीआई वालों ने उनकी रिक्वेस्ट मान के खुफिया तौर पे कारकुनान को कहा है कि आपने वोट तो डालना है क्योंकि आप उनका पीटीआई के लिए भी कितनी बड़ी शर्मिंदगी की बात है कि ये कोई देहात नहीं है या कोई वजीरिस्तान नहीं है। लाहौर जैसे शहर में उनको कोई उम्मीदवार नहीं मिला क्या? उन्हें पता है कि अब शिकस्ते हैं, आगे टमाटर हैं और गंदे अंडे हैं। हाँ, हर जगह टमाटर गंदे अंडे। मैं कहता हूँ इधर आए ना इमरान हल्के में आके ज़रा देखे, इसको लग पता जाए इन्होंने किया क्या है 3.5 सालों में। ये तो यकीन करो किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं है।
اب یہ پریس کانفرنسیں بھی ہیلمٹ پہن کے کیا کریں گے. وہ میاں فرق حبیب جو روزانہ پریس کانفرنس میں آ جاتا ہے، اس کی ویڈیو دیکھی ہے نا آپ نے، کس طرح ایک مجبور عورت کو بیچاری کو، جس کا خامد یا والد ہسپتال میں داخل ہے، اور اس کو کہتا ہے جی مجھے ویڈیو بنا کے بھیجو، یہ والی یہ ہے وہ. یہ دیکھیں یہ حالات ہیں یہ، حالانکہ وہ مولوی ٹائپ بندہ ہے جو فرق حبیب ہے، یہ حال. باقیوں کا کیا حال ہوگا؟ زلفی بخاری اور ان کا شہباز گل وغیرہ کا ذرا سوچے نا آپ کیا ہوگا. اس لیے تو کہتے ہیں کہ بنی گالہ کی جو داستانیں ہیں نا، ان کے جانے کے بعد نکلیں گی داستان بنی گالہ. اس کے اوپر پوری سیریز ہم چلائیں گے، قانونی ٹی وی کی طرف سے چلائیں گے کہ بنی گالہ میں کیا کیا ہوتا رہا. شہد کی بوتلیں کدھر سے آتی تھیں، امین گنڈا پوری کی کہانی، شہریار افریدی کی کہانی، زلفی بخاری کی کہانی، مراد سعید کی کہانی. یہ کہانیاں ہم بنی گالہ والی آپ کو بتائیں گے، لیکن یہ کہانیاں ابھی چونکہ میڈیا بھی نہیں نہ کر رہا. یار کیسا عمران نے میڈیا کو قابو کیا ہوا ہے. سوری، عمران نے کدھر کیا ہے یار، میرے ذہن میں نکل گیا. وہ تو پپٹ ہے، عمران تو پپٹ ہے نا، عمران تو پپٹ ہے. عمران نے کچھ بھی نہیں کیا. اس نے جو کرنے تھے وہ کام بھی نہیں کیے. کل وہ میں نجم سیٹھی کا سن رہا تھا، انہوں نے کہا یار یہ عمران لایا گیا ہے نا، چلو لایا گیا ہے، بٹھایا گیا ہے، نہیں آیا. اگر عوام کے لیے تھوڑا بہت کام کرتا نا، عوام کہندی چلو بیٹھا رہے. مارشاء اللہ ابھی تو 10 سال رہے ہیں نا، وہ کون سے الیکٹ ہو کے آتے ہیں؟ ماشاء اللہ کبھی الیکٹ ہو کے آتے ہیں نا، وہ بھی تو ماشاء اللہ آ جاتا ہے کہ ایسے آ گئے جی میرے عزیز ہم وطنوں السلام علیکم. تو عمران خان بھی ایسے ہی ہے، لیکن اگر یہ تھوڑے بہت بھی کام کرتا نا تو لوگ کہتے چلو یار کچھ تک کر رہے ہیں. لیکن کچھ اے بھٹا بٹھا رہے ہیں، بھٹا. بالکل یقین کرو، سٹاک ایکسچینج کا کل آپ سارے سن رہے تھے، اربوں خربوں روپے لوگوں کے ڈوب گئے ہیں، کوئی مال خریدنے والا ہی نہیں تھا. کیونکہ ان کی پالیسیاں ایسی ہیں نا، ان کی پالیسیاں ایسی ہیں، وہ پالیسیوں کی وجہ سے بہت برے حالات ہیں. اور یہ جو الیکشن کمیشن، یہ جو الیکشن جس حلقے کی ہم ذکر کر رہے ہیں 133 کا، میں کوشش کروں گا کہ شام کو جو آخری پروگرام ہے نا وہ لائیو آپ کو وہاں سے دکھاؤں، کسی سعد رفیق کی یا کسی کی تقریر، جو بھی میں پروگرام ابھی چاک آؤٹ کرتا ہوں ان کا سارا، تو وہاں پہ ویسے میرا خیال تھا کہ مریم نواز صاحبہ کو بھی ایک راؤنڈ وہاں پہ لگانا چاہیے تھا. کیا خیال ہے؟ چلیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جیتے ہوئے ہیں، تو کوئی مریم نواز نے پروگرام نہیں کیا. شہباز شریف صاحب تو خیر پروگرام کر نہیں سکتے، لیکن مریم نواز کر سکتی تھی. میرا خیال ہے کہ آج جو ہے نا مریم نواز کو ایک پورے حلقے کا گاڑی میں وہ راؤنڈ لینا چاہیے، اپنے کارکنان کے ساتھ، جھنڈوں کے ساتھ، جلوسوں کے ساتھ. یہ ایک قسم کی سپورٹ ہوتی ہے. بالکل اوور کانفیڈنٹ نہیں ہونا چاہیے کہ اسی تک جی جیتے پہ ہیں، جی اسی تک جیتے پہ ہیں. بہرحال ان کی کلی کھل کے آ گئی ہے. پیپلز پارٹی کے تو پہلے ہی ہمیں پتہ ہے، یہ یسرا گیلانی کی ایک سیٹ کے لیے انہوں نے حکومت سے 4 سینٹ کے ووٹ لیے تھے. ٹھیک ہے، تو پھر اپنے مطلب، یہ مطلب ہی ہیں سر، سارے مطلب ہی ہوتے ہیں، لیکن کچھ میں رکھ رکھاؤ بھی ہوتا ہے کہ یار لوگ کی کہیں گے. تو یہ پیپلز پارٹی یہ نہیں کہتی، وہ کہتی ہے ٹھیک ہے جی ایک سیٹ ہے نا، سانو تسی کہو تو اسی بنی گالہ سارے پہنچ جانے ہیں، اگر تسی کھل کے حمایت کرو. ہم بنی گالہ پہنچ جاتے ہیں، عمران خان کو کہتے ہیں جی کہ لاہور دی سانو ایک سیٹ جتاؤ، کیونکہ لاہور میں ہم نے پنگے ڈالے ہیں. تو اندازہ یہ ہو رہا ہے، آپ بھی اندازہ کریں، بڑا دلچسپ اندازہ یہ ہو رہا ہے میرے حساب سے، جو چونکہ 1 to 1 مقابلہ ہے، اس میں پی ٹی آئی کے لوگ بھی ان کو ووٹ ڈالیں گے. میرے حساب سے اس میں 10,000 سے زیادہ جو ہے نا ووٹ، وہ جو امیدوار ہے پیپلز پارٹی کا وہ نہیں لے سکتا 10,000 سے. اور جو نون لیگ کی امیدوار ہیں شائستہ پرویز، وہ 80,000 اور 90,000 کے درمیان رہیں گی. 80,000 اور 90,000 کے درمیان اتنا فرق رہے گا. پی ٹی آئی کے سارے کارکن تھوڑے ہی کوئی پیپلز پارٹی کو ووٹ ڈال دیں گے. وہ تو انڈر گراؤنڈ باتیں کر رہے ہیں کہ یار یہ پیپلز پارٹی والے کیا کر رہے ہیں، اور پیپلز پارٹی والے کہہ رہے ہیں کہ جی یہ کیا نام ہے ان کا، پی پی والے کیا کہہ رہے ہیں، پی ٹی آئی والے اور پی پی والے ایک دوسرے کو سارے ویلکم تو نہیں نہ کرتے، بے شک اوپر سے کر رہے ہیں لیکن سارے ویلکم نہیں کرتے. تو 10,000 ووٹ یہ لیں گے
اور 80 سے 90,000 ووٹ شائستہ کیسر لے کے نون لیگ کی شائستہ پرویز نون لیگ کی جیت جائے گی۔ اب آپ بھی بتائیں کہ آپ کا کیا گیس ہے، پرسوں پھر ذرا مزے بھی آئیں گے۔ ٹھیک ہے جی، خدا حافظ۔